बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। जोहरी मुआहदे पर ईरान से मुलाकात के लिए तैयार हैं, अमेरिका ने बड़ी रजामंदी जाहिर कर दी। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से चीनी सफीर की अहम मुलाकात। म्यांमार में फौजी बगावत के खिलाफ एहतजाज जारी। तुर्की और रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता, बाहमी ताल्लुकात और इलाकाई अमूर पर गौर। न्यूयॉर्क में बर्फानी तूफान, निज़ामे जिंदगी बुरी तरह मुतासर। मिस्र और पाकिस्तान के दरमियान 10 साल बाद ताल्लुकात बहाल हो गए। मकबूजा वादी में भारतीय बर्बरियत, 3 कश्मीरी नौजवान शहीद। मकबूजा बैतुल मकदस में 6 साल बाद बर्फबारी, किबला अव्वल ने बर्फ की चादर ओढ़ ली। नासा का खलाई जहाज कामयाबी से मरीख की सतह पर उतर गया। चीफ जस्टिस का मुल्क भर के पुलिस अफसरान की तालीमी इसनाद चेक करने का हुक्म। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आरा का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। अमेरिका ने 18 फरवरी को कहा है कि वो सन 2015 के बैनुल-अक़वामी जोहरी मुआहदे पर गुफ्त-ओ-शनीद के लिए ईरान से मुलाकात करने को तैयार है। साबिक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की इंतजामिया ने 2018 में इस मुआहदे से अमेरिका को अलग करते हुए ईरान पर यकतरफा तौर पर पाबंदियां आयद कर दी थी। ताहम सदर जो बाइडन का मौक़िफ़ है कि ईरान के जोहरी प्रोग्राम की निगरानी और इस पर कंट्रोल के लिए ये मुआहदा मौसर है। ये जोहरी मुआहदा मुश्तरका जामिया लाहे अमल के नाम से मारूफ है और इस पर दस्तखत करने वाले मुमालिक इस मुआहदे को बचाने में दिलचस्पी भी रखते हैं। अमेरिकी महकमे खारजा के तर्जमान का कहना था कि अमेरिका ईरान के जोहरी प्रोग्राम पर बातचीत के लिए जर्मनी समेत अक़वाम मुत्तहिदा के 5 मुस्तकिल अरकान और ईरान के दरमियान होने वाली मीटिंग के लिए यूरोपीय यूनियन के आला नुमाइंदों के दावतनामों को तस्लीम करेगा। ख्याल रहे कि सदर जो बाइडन की इंतजामिया ने इस माह के अवाइल में ये भी कहा था कि वो ईरान पर आयद पाबंदियों को खत्म नहीं करेगा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से चीनी सफीर की अहम मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी और इलाकाई सिक्योरिटी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। इतलात के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से चीनी सफीर ने मुलाकात की, जिसमें बाहमी दिलचस्पी और इलाकाई सिक्योरिटी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने कोरोना वैक्सीन की फराहमी के लिए चीनी ताउन पर इजहार तशक्कुर किया, जबकि आलमी फोर्सेज समेत सिक्योरिटी शोबे में चीनी ताउन व हमायत को सराहा। इस मौका पर आर्मी चीफ ने कहा है कि CPEC की कामयाब तकमील से दोनों मुल्कों की अवाम को फायदा होगा। मुलाकात में चीनी सफीर ने इलाकाई अमन व इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के किरदार की तारीफ की। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। म्यांमार के मुख्तलिफ शहरों में फौजी बगावत के खिलाफ एहतजाज जारी। यंगून में कार, टैक्सी और बसों पर मुश्तमिल एहतजाजी रैलियां निकाली गई। उधर दारुल हुकूमत में पुलिस ने मुजाहिरीन को मुंतशिर करने के लिए वाटर कैनन का इस्तेमाल किया। इंजीनियर्स समेत दीगर शोबों के अफराद ने एहतजाजी रैली निकाली, जिन्हें रोकने के लिए पुलिस ने ताकत का इस्तेमाल किया और वाटर कैनन के जरिए इन्हें मुंतशिर करने की भी कोशिश की गई। यंगून में भी शहरी बड़ी तादाद में एहतजाज में शरीक हुए। इससे कबल यंगून ही में कार, टैक्सी और बसों पर मुश्तमिल एहतजाजी रैली निकाली गई, जिसका मकसद पुलिस और फौज की नकलो हरकत रोकने के लिए सड़कें ब्लॉक करना था। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। तुर्की और रूस के सदर के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता। अंकारा से तुर्क सदारती दफ्तर के जारी करदा आलामिया के मुताबिक दोनों रहनुमाओं के दरमियान गुफ्तगू में बाहमी ताल्लुकात और अहम इलाकाई अमूर पर गौर किया गया और बाहमी ताल्लुकात के फरोग के लिए इकदामात और हल तलब मसाइल जेर गौर आए। इस मौका पर तुर्क सदर रजब तय्यिप एर्दोगान का कहना था कि शाम के मसले का फौरी हल मुश्तरका मफादात का
حامل ہے۔ ترک صدارتی دفتر نے مزید بتایا ہے کہ صدر رجب طیب اردوان نے روسی صدر ولادیمیر پوٹن سے شام میں دہشت گردی کے خلاف مشترکہ تعاون بڑھانے پر بھی اتفاق کیا۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ لیبیا میں امن و استحکام کے موقع کو ضائع نہیں کیا جانا چاہیے۔ ترک صدر نے اپنے روسی ہم منصب کو 11 جنوری کے امن معاہدے سے بھی آگاہ کیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ امریکہ کی ریاست نیو یارک میں برفانی طوفان کے سبب ہونے والی کئی انچ برف باری سے نظام زندگی متاثر ہو گیا۔ مختلف ریاستوں میں پائپ لائن میں پانی جمنے سے شہریوں کو دوہرے مسائل کا سامنا ہے، جبکہ لیوزینیا میں 10 لاکھ افراد پینے کے صاف پانی سے محروم ہو گئے۔ ریاست ٹیکساس میں صورتحال بہتر ہونے لگی، 20 لاکھ گھروں کو بجلی کی فراہمی بحال کر دی گئی ہے، جبکہ کئی دیگر ریاستوں میں ابھی بھی لاکھوں افراد بجلی سے محروم ہے۔ امریکہ بھر میں برفانی طوفان کے سبب اموات کی تعداد 36 تک جا پہنچی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے کہ 10 سال سے مصر اور پاکستان کے درمیان تعطل کا شکار تعلقات بحال ہو گئے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ 10 برس بعد پاکستان اور مصر کے تعلقات اثر نو بحال ہو چکے ہیں۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا مزید کہنا تھا کہ 9 سال بعد وزیر خارجہ کا دورہ مصر ہو رہا ہے۔ مجھے یہ بتاتے ہوئے خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ گزشتہ 10 برس سے پاکستان اور مصر کے تعلقات جو تعطل کا شکار تھے وہ اثر نو بحال ہو چکے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ مصری صدر نے مسلم امہ کے حوالے سے اپنے ویژن کا بھی اظہار کیا اور میں نے علاقائی اور خطے کی صورتحال ان کے سامنے رکھی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ مقبوضہ وادی میں بھارتی فوج کی بربریت کا سلسلہ جاری، نام نہاد جعلی آپریشن کے دوران مزید 3 کشمیریوں کو شہید کر دیا گیا۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق مقبوضہ جموں و کشمیر میں بھارت نے ریاستی دہشت گردی کا مظاہرہ کیا اور ضلع بڈگام میں نام نہاد سرچ آپریشن کیا۔ ڈھونگ اور جعلی سرچ آپریشن کے دوران بزدل بھارتی فوج نے 3 نہتے کشمیریوں کو شہید کر دیا۔ KMS رپورٹ کے مطابق بھارتی فوجیوں نے پلوامہ اور بڈگام اضلاع میں سرچ آپریشن کے نام پر دوسرے روز بھی ان علاقوں کا محاصرہ کر رکھا ہے۔ اس دوران بھارتی فوجیوں کی ظالمانہ کارروائیاں بھی جاری ہیں۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق گزشتہ ہفتے اڑی کے علاقے میں بھارتی فوج نے نام نہاد فوجی آپریشن کی آڑ میں 60 سالہ سرفراز احمد کو شہید کیا تھا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ مشرق وسطی کے بیشتر ممالک شدید برفانی طوفان کی زد میں، ریجن میں معمولات زندگی دھرہم برہم۔ مقبوضہ بیت المقدس میں 6 سال بعد برف باری، قبلہ اول نے برف کی چادر اوڑھ لی۔ تفصیلات کے مطابق مشرق وسطی کے بیشتر ممالک ان دنوں شدید برفانی طوفان کی زد میں ہیں، جس کی وجہ سے ریجن میں معمولات زندگی بری طرح متاثر ہیں۔ بتایا جا رہا ہے کہ سعودی عرب کے شمالی علاقے فلسطین، اسرائیل، لبنان اور دیگر عرب ممالک میں ان دنوں شدید برف باری ہو رہی ہے۔ بتایا گیا ہے کہ فلسطین کے شہر مقبوضہ بیت المقدس میں 6 سال بعد برف باری ہوئی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ ناسا کی جانب سے مریخ کی جانب روانہ کیا گیا خلائی مشن کسی مشکل کے بغیر مریخ کی سطح پر اتر گیا۔ پاکستانی وقت کے مطابق 1:55 پر اس نے مریخ کی سطح کو چھوا۔ پاکستانی وقت کے مطابق 1:45 پر خلائی جہاز کروز اسٹیج علیحدگی پر پہنچا، جبکہ 1:50 پر مریخی فضا میں داخل ہو گیا۔ اس کے بعد اسے مریخی فضا کے سب سے بڑی رکاوٹ یعنی بلند ترین درجہ حرارت سے گزرنا تھا اور 1:50 پر یہ اس مرحلے سے بھی گزر گیا۔ اگلا مرحلہ پیراشوٹ کھولنے کا تھا۔ اس دوران ناسا کے کنٹرول روم میں سکوت طاری رہا اور ماہرین سانس روکے تمام مرحلہ دیکھ رہے تھے۔ 1:53 پر اس نے پیراشوٹ کھول لیے، جو ایک اہم مرحلہ تھا، اور کنٹرول روم تالیوں سے گونج اٹھا۔
خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس گلزار احمد نے ملک بھر کے پولیس افسران کی تعلیمی اسناد کی جانچ پڑتال کا حکم دے دیا۔ نیوز رپورٹ کے مطابق چیف جسٹس گلزار احمد کی زیر صدارت پولیس اصلاحات کمیٹی کا اجلاس منعقد ہوا، جس میں چیف جسٹس نے ملک بھر کے پولیس افسران کی ڈگریاں چیک کرنے کا حکم جاری کر دیا۔ چیف جسٹس نے کہا ہے کہ تمام آئی جیز، افسران اور اہلکاروں کی تعلیمی اسناد کی تصدیق کروائیں۔ غیر ضروری دباؤ کے خاتمے کے لیے پولیس میں تبادلوں کا اختیار آئی جی کے پاس ہونا چاہیے۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی پائندہ باد۔